আসসালামু আলাইকুম রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সসালাতু ওয়া সসালামু আলা রাসূলিহিল কারীম। আম্মা বাদ, আউযু বিল্লাহি সামিউল আলীম মিনাশ শাইতানির রাজীম, মিন হামযিহি ওয়া নাফখিহি ওয়া নাফথিহি। ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু ইত্তাকুল্লাহা হাক্কা তুকাতিহি ওয়া লা তামুতুন্না ইল্লা ওয়া আনতুম মুসলিমুন। ইয়া আইয়ুহান নাসু ইত্তাকু রাব্বাকুমুল্লাযী খালাকাকুম মিন নাফসিন ওয়াহিদাহ ওয়া খালাকা মিনহা যাওজাহা ওয়া বাসা মিনহুমা রিজালান কাসীরান ওয়া নিসাআ। واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. محترم ناظرين, سابقا درس میں عمل کی تاکید کے بارے میں قرآن کریم کے آیات اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث آپ کی خدمت میں پیش کی جا چکی ہیں. علم و عمل کا یہ سلسلہ لگاتار آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو علم کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, آمین. آج کے درس میں ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ عمل کی کیا شرطیں ہیں, یعنی اگر ہم کوئی عمل کرنا چاہتے ہیں تو کیا وہ ہم اپنی مرضی سے کریں گے یا اس کے کیا شرائط ہیں, کس طریقے سے کرنا چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد. اگر کوئی آدمی ہماری مرضی کے مطابق نہیں بلکہ اپنی مرضی کے مطابق کوئی عمل کرتا ہے تو وہ مقبول نہیں ہے بلکہ مردود ہے. مذہب اسلام میں ہم اپنی مرضی سے کوئی کام نہیں کر سکتے. ہم کوئی بھی کام کریں تو یہ دیکھنا ضروری ہے کہ آیا یہ قرآن کریم کا حکم ہے یا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. قرآن اور حدیث میں ہے تو کرنا ہے, ورنہ اپنے دامن کو بچا لینا ہے. عمل کی تین شرطیں ہیں. عمل کی تین شرطوں میں سے پہلی شرط ہے ایمان. اب آپ کے ذہن میں سوال آ رہا ہوگا کہ عمل کی شرط کے لیے ایمان کیوں ہے؟ جو بے ایمان ہیں, جو کافر اور مشرک ہیں, وہ بھی تو عمل کر رہے ہیں, کیا ان کا عمل قبولیت کے درجے پر پہنچتا ہے؟ جواب یہ ہے کہ نہیں. کیونکہ جب تک آدمی کے اندر ایمان نہیں ہوگا تب تک اس کا عمل قبولیت کے درجے پر نہیں پہنچے گا. تو عمل کی قبولیت کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ وہ صاحب ایمان ہو. اب ایمان کس کو کہتے ہیں؟ آئیے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے حوالے سے وہ حدیث میں آپ کی خدمت میں پیش کروں جس کو حدیث جبرائیل کہا جاتا ہے. حدیث جبرائیل کے اندر اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور آنے کے بعد سوال کیا, فاخبرنی عن الایمان, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کے بارے میں ہمیں خبر دیجئے, ایمان کے بارے میں بتلائیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر وتؤمن بالقدر خیرہ وشرہ. ایمان چھ چیزوں کا نام ہے, چھ چیزوں کو ماننے کا نام ایمان ہے. پہلی چیز ان تؤمن باللہ, اللہ پر ایمان ہونا چاہیے. جیسے آپ دیکھیں عمل کی قبولیت کے لیے پہلی شرط ایمان ہے, اور سب سے پہلا ایمان لانا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر. جب اللہ کی ذات پر ایمان ہوگا, اللہ کو ماننے والا ہوگا, تبھی تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ صاحب ایمان ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کو مانتا ہے. تو پہلی چیز اللہ پر ایمان ہو, وہ ملائکتی ہی اس کے فرشتوں پر اس کا ایمان ہو, وہ کتب ہی اس کی کتابوں پر ایمان ہو, وہ رسول ہی اس کے رسولوں پر ایمان ہو, والیوم الآخر آخرت کے دن پر ایمان ہو, وہ تؤمن بالقدر خیر ہی و شر ہی
قدر یعنی تقدیر کے بھلے اور برے ہونے پر بھی ایمان لانا ضروری ہے۔ یہ ایمان ہے کہ سب سے پہلے اللہ کی ذات پر ایمان ہو۔ ایک آدمی نیکیوں پر نیکیاں کرتا جا رہا ہے، صدقہ و خیرات کر رہا ہے، غریب و مسکینوں کا خیال رکھ رہا ہے، کنویں کھدوا رہا ہے، بورویل ڈال رہا ہے، لوگوں کو اس سے بے شمار فائدہ پہنچ رہا ہے، لیکن یاد رکھیے جب تک وہ صاحب ایمان نہیں ہوگا تب تک اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو معلوم کیا ہوا، عمل کی قبولیت کے لیے ایمان ضروری ہے۔ جب ایمان ہوگا تو باقی ساری چیزیں، سارے اعمال، چاہے وہ چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس عمل کو شرف قبولیت سے نوازے گا۔ اسی لیے آپ دیکھیں قرآن کریم کے اندر سورہ حجرات سورہ نمبر 49 آیت نمبر 14 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا، دیہاتی لوگ آئے اور انہوں نے کہا ہم تو ایمان لے آئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا لم تؤمنوا، تم ایمان کہاں لے آئے، ولیکن قولوا اسلمنا، بلکہ تم کو یہ کہنا چاہیے کہ ہم تو اسلام لا چکے ہیں۔ ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ابھی تک تمہارے دلوں میں ایمان داخل ہی نہیں ہوا ہے، وان تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من اعمالكم شيئا، اور اگر تم اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کرنے لگو گے تو اللہ تبارک و تعالی تمہارے اعمال میں سے کچھ بھی کم نہیں کرے گا۔ ان اللہ غفور رحیم، بے شک اللہ تعالی بخشنے والا اور مہربان ہے۔ معلوم کیا ہوا کہ اگر کوئی یہ کہے کہ میں ایمان لا چکا ہوں یا ایمان والا بن چکا ہوں، لیکن ایسے نہیں ہوگا، ایمان والا کہنے سے پہلے اس کو اسلام لانا پڑے گا، اسلام میں داخل ہونا پڑے گا۔ سب سے پہلے وہ اسلام لائے، اسلام لانے کے بعد جن جن چیزوں پر ایمان لانا ہے وہ ایمان لائے، تب جا کر کے وہ مومن بنے گا، اور تب جا کر کے اس کے اندر جو ہے مومنانہ صلاحیت ہوگی۔ اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے، ائمہ اکرام کا اس بات پر اتفاق ہے کہ ایمان بڑھتا بھی ہے اور ایمان گھٹتا بھی ہے۔ ایمان کی جو کیفیت ہے، ایمان بڑھتا بھی ہے، ایمان گھٹتا بھی ہے۔ کیسے؟ جیسے آپ دیکھیں، سمجھنے کے لیے ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں۔ مثال کے طور پر ایک آدمی کو شوگر کی بیماری ہے، جب اس کو ہم چینی شکر کھلا دیتے ہیں تو شوگر بڑھ جاتا ہے، اور جب کوئی کڑوی کسالی چیز ہم اس کو کھلاتے ہیں تو شوگر اس کی گھٹ جاتی ہے۔ جس طرح یہ بیماری ہے، انسان کے اندر ایک روحانی بیماری ہے، وہ یہ ہے کہ جب وہ نیکی کرتا ہے تو اس کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، اور جب وہ برائیاں کرتا ہے، نافرمانیاں کرتا ہے، تو ایمان اس کا گھٹ جاتا ہے۔ اور ہر آدمی کو جس طریقے سے اپنے صحت کے بارے میں فکر ہوتی ہے، اسی طریقے سے اپنے ایمان کی بھی ہر آدمی کو فکر ہونی چاہیے۔ اگر شوگر بڑھ رہا ہے تو ہم اس کو گھٹانے اور لیول لانے کی کوشش کرتے ہیں، اور اگر شوگر گھٹ رہا ہے تب بھی ہم اس کو لیول لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایمان کا مسئلہ ایسا ہے کہ اگر بڑھ رہا ہے تو یہ اچھی بات ہے، اس کا گراف جو ہے بڑھتے ہی رہنا چاہیے، لیکن ایمان اگر گھٹ رہا ہے تو ہمیں فکر ہونی چاہیے کہ یہ ہمارا ایمان کا گراف گھٹے نہیں۔ سوچیے اور غور کیجئے، اگر ایمان اس کا گراف گھٹتا جا رہا ہے، اور ایسی حالت میں جبکہ ایمان ہمارا گھٹا ہوا ہے، ایک دم لو لیول پر ہے، زیرو لیول پر ہے، اور اگر ہماری موت آ جاتی ہے تو ہمارے ساتھ کیا معاملہ ہوگا؟ ایسے لوگوں کے سوائے جہنم کے کوئی ٹھکانہ نہیں ہو سکتا۔ اس لیے ہمیشہ اس بات کا خیال رکھیں کہ جس طریقے سے ایک آدمی بیماری کو لے کر پریشان رہتا ہے، اسی طریقے سے ایمان کو لے کر بھی آدمی کو فکر مند رہنا چاہیے، تاکہ وہ ایمان کا جو گراف ہے وہ ہمیشہ اونچائی رہے۔ لیکن آئیے صحیح مسلم کی وہ حدیث میں آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 7143، حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ درس میں بیٹھتے ہیں، جنت اور جہنم کا تذکرہ سنتے ہیں، اور وہاں سے گھر میں آتے ہیں، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، اپنی بیوی کے ساتھ دنیا کی باتیں ہوتی ہیں۔ ان کے ذہن میں خیال آتا ہے کہ جب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتا ہوں، جنت اور جہنم کی باتوں کو سنتا ہوں، تو میرا ایمان ایک دم ہائی لیول پہ ہوتا ہے، لیکن جب میں اپنے گھر پہ آتا ہوں تو محسوس کرتا ہوں کہ میرا ایمان کمزور ہو چکا ہے۔ وہ نکلتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرنے کے لیے، راستے میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملتے ہیں،
حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ نو کہنے لگتے ہیں نافق حنظلہ، اے ابو بکر حنظلہ تو منافق ہو چکا ہے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نو پوچھتے ہیں کیا کہنا چاہ رہے ہو؟ کہا کہ جب میں نبی کی محفل میں ہوتا ہوں، جنت جہنم کے تذکرے کو سنتا ہوں، ایک دم ایمان ہائی لیول پہ ہوتا ہے، لیکن اپنی بیوی بچوں میں آ جاتا ہوں تو یہاں ایسے میں محسوس کرتا ہوں کہ ایمان کمزور ہو چکا ہے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچتے ہیں. حنظلہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں منافق ہو چکا ہوں. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی یہ کہنے لگتے ہیں میرے ایمان کی بھی وہی کیفیت ہو رہی ہے جو حنظلہ کے ایمان کی کیفیت وہ بتا رہے ہیں. اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تمہاری کیفیت دیکھ کر کے میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر تمہارے دل ہر وقت اسی طرح رہیں، یعنی جس طریقے سے میں نصیحت کرتا رہتا ہوں، جو کیفیت تمہاری ایمان کی ہوتی ہے، اگر وہی کیفیت تمہاری ہمیشہ رہے تو راستے میں فرشتے تم سے ملاقات کریں، اور ملاقات کرنے کے بعد تم سے مصافحہ کریں. اتنا ہی نہیں، تم راستوں میں چلتے رہو اور فرشتے تم کو سلام کرتے رہیں. اللہ اکبر. ناظرین اکرام، سوچیں اور غور کریں، ایمان اگر ہائی لیول پہ ہو تو فرشتے سلام کرنے کے لیے تیار ہیں، فرشتے مصافحہ کرنے کے لیے تیار ہیں. آج ہم بیماریوں کو لے کر پریشان رہتے ہیں لیکن ایمان کی فکر ہم نہیں کرتے ہیں. جب تک ہمارے دلوں کے اندر ایمان ہے تب تک ہم کامیاب رہیں گے، اور یہ ایمان بڑھتا ہے اور ایمان گھٹتا بھی ہے. ایمان کے تعلق سے یہ بات بھی جاننا ضروری ہے کہ اگر کوئی شخص زبان سے تو اقرار کر رہا ہے میں اللہ پر ایمان لاتا ہوں، فرشتوں پر ایمان میرا ہے، کتابوں پر، رسولوں پر، آخرت کے دن پر، تقدیر کے بھلے اور برے ہونے پر میرا ایمان ہے، زبان سے تو یہ اقرار کر رہا ہے لیکن دل اس کی تصدیق کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو ایسا ایمان اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس قابل قبول نہیں ہے. اور اگر کوئی آدمی دلی طور پہ تو مانتا ہے کہ ٹھیک ہے میں دل سے مانتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر میرا ایمان ہے، رسولوں پر ایمان ہے، سب کچھ میں مانتا ہوں، لیکن وہ زبان سے اقرار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تب بھی یہ چیز خطرناک ہے. ذرا آئیے ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص ایسا تھا جو دل سے مانتا تھا لیکن زبان سے اقرار نہیں کیا، جہنم میں چلا گیا. اور دوسرا ایک آدمی ایسا تھا جو زبان سے تو اقرار کرتا تھا لیکن دل سے نہیں مانتا تھا، جس کی وجہ سے وہ بھی جہنم میں گیا. وہ شخص جو دل سے مانتا تھا لیکن زبان سے اقرار نہیں کر سکا وہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ کو وہ مانتا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کو وہ تسلیم کرتا تھا، اور یہ سمجھتا تھا کہ قرآن اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، لیکن وہ زندگی میں کبھی اپنی زبان سے اقرار نہ کر سکا. وہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا چچا ابو طالب. ابو طالب نے دل سے تصدیق کی لیکن زبان سے اقرار نہ کر سکے، جس کی وجہ سے جہنم رسید ہوئے. آپ کو وہ واقعہ معلوم ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساری زندگی اپنے چچا ابو طالب کو سمجھاتے ہیں، ابو طالب نہیں مانتے ہیں، آخری وقت ہے، موت اب تب آنے والی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کے پاس جاتے ہیں اور کہنے لگتے ہیں چچا جان کلمہ پڑھ لو، زبان سے اقرار کر لو، کل قیامت کے دن میں تمہاری شفاعت کروں گا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کو کلمہ پڑھنے کی تلقین کرتے ہیں تو دوسری طرف کفار مکہ موجود ہیں، مکے کے سردار موجود ہیں، ابو جہل ہے، ابو جہل کے ساتھی ہیں، سارے کے سارے کھڑے ہو کر کے کہنے لگتے ہیں کہ ساری زندگی تو تم باپ دادا کے دین پر رہے اور اب اپنے بھتیجے کے دین پر مرو گے. ابو طالب پریشان، کبھی اپنے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھتے ہیں، کبھی اپنے سرداروں کی طرف دیکھتے ہیں، آخر میں بغیر کلمے کے اقرار کے ابو طالب کی موت واقع ہو جاتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان رہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نبی کی اس کیفیت کو دیکھتا ہے اور قرآن کریم کو نازل کرتا ہے انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جس کو چاہتے ہیں ہدایت نہیں دے سکتے، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہدایت دیتا ہے. معلوم کیا ہوا کہ ابو طالب نے دل سے سچائی کو تو مانا، اسی لیے تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیشہ ساتھ دیا،
لیکن آخر دم تک زبان سے کلمے کا اقرار نہیں کیا۔ جہنمی ہوئے، جہنمی ہونے کی دلیل کیا ہے؟ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح مسلم کی یہ روایت ہے، حدیث نمبر 537، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احون اہل النار عذابا ابو طالب وہو منتعل بنعلین یغلی منہما دماغہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم کا سب سے ہلکا عذاب میرے چچا ابو طالب کو اللہ تبارک و تعالیٰ دے گا، اور وہ جہنم کا سب سے ہلکا عذاب کیا ہوگا؟ کہ ان کے پیروں میں جہنم کے آگ کے جوتے پہنائے جائیں گے، اور اس جوتے کی گرمی اور تپش ایسی ہوگی، دماغ کھول رہا ہوگا۔ محترم ناظرین، سوچیں اور غور کریں، جہنم کی آگ کے اندر کتنی سختی ہے اور کتنی گرمی ہے۔ جوتے پیروں میں پہنائے جائیں گے، لیکن اس کی گرمی دماغ میں ہوگی۔ آج ہم جہنم سے بچنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر آپ کے دل میں اللہ رسول کے بارے میں ایمان ہے اور ایمانیات کو آپ جانتے ہیں، صرف خاموش نہیں رہنا ہے بلکہ زبان سے اقرار بھی کرنا ہے۔ اب سکے کا دوسرا رخ یہ ہے کہ مدینے کے اندر ایک شخص ایسا تھا جس نے زبان سے گواہی تو دی، زبان سے اقرار تو کیا، لیکن دل سے وہ مانتا نہیں تھا، جس کی وجہ سے وہ جہنمی ہوا، اور وہ ہے رئیس المنافقین ابن ابی ابن سلول۔ جب اس نے دیکھا کہ مدینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہو چکے ہیں اور لوگوں نے آپ کو قبول کر لیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینے میں آنے سے پہلے ابن ابی ابن سلول کو سرداری کا تاج پہنایا جانے والا تھا، لیکن جب اس نے دیکھا کہ اب میرا کچھ ہونے والا نہیں ہے، اس نے بادل نخواستہ کلمہ پڑھ لیا، کلمے کا اقرار تو کر لیا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ تو اس نے پڑھ لیا، لیکن اس کے دل کے اندر اللہ رسول سے دشمنی تھی، اسلامی تعلیمات کو وہ قبول نہیں کرتا تھا، اور اس نے زندگی کے اندر کوئی موقع ایسا ہاتھ سے جانے نہیں دیا، ہمیشہ مسلمانوں کو ٹارچر کرتا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیتیں تکلیفیں پہنچا تھا، یہاں تک کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر اس نے الزام لگایا۔ قرآن کریم سورہ نور کے اندر آپ دیکھ لیں، اللہ تبارک و تعالی نے واقعہ عف کو بیان فرمایا ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب وہ مرتا ہے، اس کی موت ہوتی ہے، تو اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین معاملات اس کے ساتھ کیے۔ صحیح بخاری کے اندر یہ حدیثیں موجود ہیں، صحیح بخاری حدیث نمبر 1269 اور 1270 کے اندر آپ دیکھ لیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس منافق کے لیے تین کام کیے۔ نمبر ایک، اس کے لیے اپنی چادر مبارک دی، اور نمبر دو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھائی، نمبر تین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر سے نکال کر کے اس کے ہونٹوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعاب لگایا۔ لیکن اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی مغفرت نہیں کی۔ اگر آپ اس کے بارے میں تفصیل جاننا چاہتے ہیں، سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 80 اور سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 84 کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم۔ یعنی ایسے آدمی جس نے زبان سے تو اقرار کیا لیکن دل سے اقرار نہ کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ایسے لوگوں کی ایک دو مرتبہ نہیں، 70 مرتبہ بھی مغفرت کی دعا آپ کریں گے، ہم ایسے منافقوں کے حق میں مغفرت کی دعا قبول نہیں کریں گے۔ تو معلوم کیا ہوا کہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں، زبان سے تو اقرار کرتے ہیں لیکن دل سے جو ہے اس کی سچائی کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو دل سے اس کی سچائی کو مانتے ہیں لیکن زبان سے اقرار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی بات آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ رب ذو الجلال والاکرام ہم تمام کو ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے، اور دل کی سچائی سے بھی ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔